बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद आका अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस पर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, प्रोग्राम बाज़गश्त के साथ मैं हूँ आपका होस्ट गुलजार चौहान। आज के हमारे प्रोग्राम में हम इधर तशरीफ़ लाए, हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं मोहतरम मलिक फ़याज़ अहमद अवान साहब, साबिक़ MP हैं। मलिक साहब, मैं आपका इंतहाई शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमें टाइम दिया। तो मलिक फ़याज़ साहब के हवाले से कहा जाता है कि शरीफ बाप के शरीफ बेटे हैं और वाकई इन्होंने अफ़ज़ाबाद में शराफत की सियासत को रवाज दिया है, शराफत की सियासत की है, कोई झूठे पर्चे नहीं करवाए, बड़े अच्छे अंदाज से गुज़श्ता एतवार गुजारे हैं। तो मलिक साहब, मैं सबसे पहले पूछना चाहूँगा कि आपने अपने गुज़श्ता 10 साल दौरे इक़्तिदार में 5 साल आप PP में बतौर MP रहे, 5 साल नून लीग में रहे, आपने अफ़ज़ाबाद के हवाले से क्या मनसूबाजात दिए, क्या खिदमत? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। जहाँ तक तरक्याती कामों का अफ़ज़ाबाद की डेवलपमेंट का ताल्लुक़ है, तो उसमें मैं पिछले दौर में 2008 से 2013 तक उसमें मैंने कोशिश की कि कोई इज्तिमाई काम हो जिसमें आम आदमी उसमें इन्वॉल्व हो और उसकी ज़िंदगी को फ़ायदा पहुँचे। तो कोशिश की है और ऐसे काम किए हैं कि जो सदा चलने वाले हों और सदा रहने वाले हों। मसलन पासपोर्ट ऑफिस का जी पासपोर्ट ऑफिस बहुत बड़ा काम है और यकीनन अफ़ज़ाबाद की आवाम के लिए एक तोहफ़ा है पासपोर्ट और ये चल रहा है, लोग उससे मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। जी बिल्कुल। तो इसी तरह ये पार्क शेरपुरा मोहल्ला में वो मैंने मिनिस्टर इरीगेशन राजा रियाज साहब से ज़ाती तौर पर रिक्वेस्ट करके बड़ा ज़ोर लगा के वो जगह दी इरीगेशन की। तो आज अल्लाह के फजल से उधर पार्क। तो इसी तरह चिल्ड्रन नर्सरी वार्ड है THQ में, वो उसका क्या पहले नहीं था, तो वो भी इस अल्लाह के फजल से उधर चल रहा है। लवेरे में हॉस्पिटल बनाया, इधर मदरिया वाले में डिस्पेंसरी बनाई। बेशुमार ऐसे मंसूबे हैं जो इज्तिमाई हैं वो किए हैं। एजुकेशन के हवाले से जो आपने काम किया, एजुकेशन में 7-8 स्कूल हैं मुख्तलिफ जिन्हें अपग्रेड करवाया और 4-5 स्कूल ऐसे हैं जहाँ नहीं थे, उधर मुख्तलिफ यूनियन काउंसिल में वो नए उधर बनाए। और इधर हाफिज़ाबाद हाई स्कूल नंबर 2 में मैंने कमरे बनवाए, 6 कमरे हैं उधर। इधर बिन्नी में हमने स्कूल में उसको वसत दी है और कमरे दिए हैं। कोटा सनहा में एक नई बिल्डिंग उधर दी है। इसी तरह बेशुमार अल्लाह के फजल से ऐसे जी बड़ी अच्छी बात। मलिक साहब, अगर इसके साथ साथ अभी जो पिछला दौर गुजरा है तो इसमें भी हमने कोशिश की है और मैंने देखा था कि हाफिज़ाबाद में बच्चियाँ लड़कों के स्कूल कॉलेज में एडमिशन ले रही हैं, तो उधर भी क्लासेस लग रही हैं। बच्चियाँ हाफिज़ाबाद की बाहर के कॉलेजों में दूसरे शहरों में जा रही हैं। तो मैंने ये देखते हुए मैंने कहा कि एक शर्की साइड पे अशद ज़रूरत है गर्ल डिग्री कॉलेज की। तो मैंने CM साहब से वो 2 कॉलेज मंजूर करवाए और एक अल्लाह के फजल से इधर चकचठा में दुआबा के साथ 6 एकड़ पर मुश्तमिल है, वो मुकम्मल हो चुका है और अभी फंक्शनल नहीं हुआ। इंशाल्लाह आने वाले दौर में वक्त में वो फंक्शनल होगा और वो यूनिवर्सिटी भी बन सकती है। इतना वसी बिल्डिंग और वाहिद वो ऐसा कॉलेज है कि जिसमें रहायशी भी दी गई। अच्छा, मतलब यूनिवर्सिटी का कैंपस भी बन सकता है। इसके साथ साथ हमने हमारा बड़ा मसला शर्की सेगा सीवरेज का था। वो बहुत बड़ा मसला था, उसे अपना शुरू किया है। अल्लाह के फजल से आज काफ़ी हद तक उस पर काबू पाया गया है। लेकिन ये कश्मकश आपस में जो चली है इसमें बहुत हाफिज़ाबाद का भी नुकसान हुआ है और जो काम अभी मुकम्मल होना था वो पैर तकमील तक नहीं पहुंच सका, कुछ हिस्सा रह गया है, लेकिन इंशाल्लाह उसे भी आने वाले वक्त में पूरा करेंगे। इसी तरह इधर मोहल्ला खड़ी अवाम में जगह पड़ी थी डिस्पोजल वर्क की, तो उस पर हमने एक डिस्पेंसरी बनाई है। तो वो अल्लाह के फजल से वो भी खिदमत कर रही है लोगों।
ملک صاحب کشمکش کے حوالے سے آپ نے بات کر دی، تو یہ گزشتہ الیکشن بلدیاتی الیکشن پہ میرا خیال کشمکش کا سلسلہ شروع ہو گیا، اس سے پہلے شروع ہو گیا تھا؟ نہیں، یہ اس سے پہلے تھا، یہ اپنا تو بڑا کافی بعد میں ہوا ہے، بلدیاتی الیکشن بعد میں، اور میں نے اپنی قیادت کو گاہے یہ نشاندہی کرتا رہا ہوں کہ میرے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے۔ مجھے الیکشن گزرنے کے 6 ماہ بعد ہی مجھے محسوس ہوا کہ ایسے لگ رہا ہے جیسے مطلب نکل گیا ہے، اب میری ضرورت نہیں ہے، تو مجھے نظر انداز کرنا شروع کر دیا میرے سپورٹر کو، میرے ووٹر کو، تو وہ انہوں نے نظر انداز کیا ہے۔ تو میں احتجاج کرتا رہا ہوں کہ ایسے نہ کریں، لیکن ان کی نیت کچھ اور تھی، تو انہوں نے اپنا فنڈز بھی بند کروائے، ہر طریقے سے انہوں نے ہم استعمال کیے، تو میں اس پہ احتجاج کرتا رہا، جس کا نتیجہ آج یہ نکلا ہے کہ بلدیاتی الیکشن آ گیا، اس پہ بھی ہماری کشمکش ہو گئی، تو وہ آپ کے سامنے ہے سارا۔ تو اللہ کے فضل سے ہم نے تو سیاست کی ہے عزت کے لیے، تو اگر عزت نہیں تو ہمیں ایسی ضرورت نہیں ہے۔ بڑی اچھی بات ہے ملک صاحب۔ اس الیکشن سے یہ درخواستیں ہونے سے پہلے، آپ کے پی ٹی آئی میں جانے سے پہلے سنا ہے کہ میاں افضل حسین تارڑ اور نون لیگ کی کوئی اہم عہدیداران تھے، کوئی وزرات تھے، وہ کوشش کرتے رہے آپ کو نون لیگ میں لے جانے کی، کو راضی کرنے کی؟ میں نا ایسے آدمی نہیں ہیں کہ ہم آج ادھر کل ادھر، میں کہتا رہا ہوں کہ ہم رہنے آئے ہیں، ہم نے یہاں رہنا ہے، لیکن آپ عزت تو دیں، آپ ہمارے مطلب جس مقصد کے لیے ہم یہاں آئے ہیں، لوگوں کو کام ہونے آپ فنڈز دیں پراپر، لیکن ہر بات میں نظر انداز کیا گیا ہے، اور جہاں تک منانے کا یا راضی کرنے کا تعلق ہے تو اس میں کوشش نہیں کی گئی، اور جن لوگوں کو کرنی چاہیے تھی وہ انہوں نے بالکل، ان کا مشن ہی یہ تھا کہ نکل جائے، تو انہوں نے اپنا مقصد پورا کیا ہے۔ ملک صاحب، اگر اللہ کے فضل و کرم سے آپ آئندہ الیکشن میں کامیاب ہوتے ہیں تو آپ کے افضل آباد کی عوام کے لیے اہل حلقہ کے حوالے سے کیا منصوبہ جات ہیں ترتیب دی ہے آپ نے؟ بڑا اچھا سوال آپ نے کیا ہے۔ اس میں نا بے شمار مسائل ایسے ہیں، تو پینے کا صاف پانی ہے، اس کی بڑی ضرورت ہے، بہت بڑا مسئلہ ہے، بہت بڑا مسئلہ ہے، حتیٰ کہ ہمارے گاؤں بھی وہ اس سے متاثر ہو ہے، اور وہاں بھی ضرورت ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ٹریفک کا مسئلہ ہے، انڈر پاس یا جو بھی اوور ہیڈ برج، اس کا ہونا بے حد ضروری ہے، تو انشاءاللہ ہماری کوشش، بائی پاس، منی بائی پاس کی ضرورت ہے۔ ایک ہاسپٹل، بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ یہ اقتدار روز روز ایسے نہیں ملتا، نہ اتنے اہم وزارتیں ملتی ہیں، تو بدقسمتی سے حافظ آباد کو ایک وزارت ملی، بڑی اہم وزارت ملی، اور اس میں ہونا یہ چاہیے تھا کہ کوئی ایسا کام ہوتا، یہاں میڈیکل کالج بنتا، ہسپتال بنتا ہے ایک شرقی سائڈ پہ، لوگوں کو سہولتیں میسر آتی، لیکن کیا گیا ہے کہ اسی ہاسپٹل کو توڑ موڑ کے، ٹائلیں لگا کے، پھر اتار کے، پھر لگا کے، فرش پکے کر کے، پودے لگا کے، یہ سارا ٹف ٹائل لگا کے، تو وہ کام کیے ہیں، لیکن جو کرنے والے کام ہیں وہ نہیں چاہیے۔ یہ بلکہ میں تو سمجھتا ہوں کہ ڈی ایس کے اوپر جو پیسہ لگایا گیا وہ ضائع کیا، قوم کا پیسہ، عوام کا پیسہ، غریب عوام کا پیسہ، دعائیں ملتی نہیں اور بلڈنگ پہ، دیواروں پہ پیسے لگا دیے گئے۔ یہ تو ملک صاحب، ایجوکیشن کے حوالے سے آپ کے آئندہ کیا ترجیحات ہیں؟ انشاءاللہ میری کوشش ہوگی کہ یہاں یونیورسٹی تک وہ ہم لے کے آئیں، تاکہ ہمارے بچے بچیوں کو یہ آسانی سہولت میسر آئے، اور لوگ باہر جانے کی بجائے اپنے شہر میں تعلیم حاصل کر سکیں۔ تو ہیلتھ کے حوالے سے کیا ترجیحات؟ ہیلتھ کے حوالے سے میں نے کہا کہ جو ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہو سکا، لیکن ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ ہم شرقی سائڈ پہ، کیونکہ ٹریفک کا بھی مسئلہ ہے، بہت بڑا مسئلہ ہے، تو اتنے زیادہ تعداد میں مریض ہوتے ہیں کہ ادھر کسی کو پراپر ڈیل نہیں ہو سکتی، تو ایک کوشش کریں گے کہ ایک ادھر ہاسپٹل میں تعمیر کیا جائے۔
ملک صاحب موجودہ دور میں بہت بڑا مسئلہ بے روزگاری کا ہے، نوجوان ڈگریاں لیے پھر رہے ہیں، تو بے روزگاری کے خاتمے کے لیے کوئی آپ کے ذہن میں خاکہ کی ترجیحات؟ کہ یہ تو ہائی لیول پہ باتیں ہیں. میں تو کہتا ہوں کہ ادھر کوئی انڈسٹری ہونی چاہیے کہ لوگوں کو روزگار ملے. ادھر ہمارے پاور لومز ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے کاروبار ہیں بٹھا، لیکن وہ ہر آدمی تو نہیں کر رہے ہیں. تو جو تعلیم یافتہ ہیں انہیں وہ نہیں اپنا. تو میری کوشش تو ہوگی، میں کہہ بھی رہا ہوں کہ ادھر گورنمنٹ کو بھی ریکویسٹ کریں گے کہ کوئی ایسی کوئی انڈسٹری آئے کہ تاکہ لوگوں کو روزگار میسر آئے. جی ناظرین، آپ نے سابق ایم پی اے اور موجودہ امیدوار برائے صوبائی اسمبلی حلقہ PP70 ملک فیاض الرحمان صاحب ان کی گفتگو سنی. تو آپ کو انشاءاللہ آئندہ بھی یہ سلسلہ جاری رہے گا. انہیں الفاظ کے ساتھ اجازت چاہوں گا.